इस्लामी तेरी धूम मची हो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, दावत इस्लामी की मदनी खबरों के साथ हाजिर हैं इब्तदाअन मुंतखब झलकियाँ। मदनी मुज़ाकरा मजलिस राबिता बिल उलमा वल मशाइख के इस्लामी भाइयों की शिरकत। सहाबा सहाबा हमारे सहाबा। ऑफ एयर मदनी मुज़ाकरे में अमीर आले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया के मदनी फूल। सहाबा सहाबा हमारे सहाबा। मुनाजात इफ्तार आलमी मदनी मरकज फैज़ान मदीना से बराह रास्त। सहाबा सहाबा हमारे सहाबा। मुबल्लिग़ दावत इस्लामी और रुकन शूरा की निगरानी पाक मालकी काबीना के वालिद की अयादत। सहाबा सहाबा हमारे सहाबा। हज़रत मौलाना वलीउल्लाह अशरफी साहिब दामत बरकातुहुल आलिया के तासुरात। सहाबा सहाबा हमारे सहाबा। यौमे हज़रत मिस्री शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह पर सुन्नतों भरा इज्तिमा। और अब इन मदनी खबरों की तफसील। आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना बाबुल मदीना कराची पाकिस्तान में होने वाले मदनी मुज़ाकरे में शोबा मजलिस आइम्मा मसाजिद अहले सुन्नत, मजलिस राबता बिल उलमा वल मशाइख, मजलिस इमामत कोर्स के इस्लामी भाइयों ने शिरकत की। मुलाकात व सहरी की बरकतें लूटने वालों ने शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया के मदनी फूलों के इतरियात भी पाए। मुलाहज़ा कीजिए। नियत के बारे में रहनुमाई लेनी कि अगर किसी के यहाँ मदनी मुन्ना पैदा हो तो उसके वालिद या उसके दादा जान को मुबारकबाद देने में क्या नियत होनी चाहिए? उनकी दिल जोई की नियत की जाए। असल मुबारक बाद के माना तो हम समझते ही नहीं है, खैर तो कुछ भी नहीं समझते, इस तरह कुछ भी नहीं समझते, इस तरह मुबारकबाद भी नहीं समझते कि मुबारक क्या होता है। मुबारक माने बाबरकत, बरकत वाला। तो ये जैसे किसी को बच्चे की मुबारकबाद दी, मिसाल के तौर पे नौमौलूद बच्चे की, जो यानी किसी का बच्चा पैदा हुआ तो उस बच्चे की या बच्ची की मुबारकबाद देना, ये तो अगर अच्छी नीयतें हों तो सवाब मिलेगा, मोहब्बत बढ़ती है, इससे देना चाहिए। तो अब ये कि मुबारक, आपको मुबारक हो कि आपके यहाँ बच्चा पैदा हुआ, तो इसमें नीयत ये हो कि मुबारक के माना अल्लाह करे वो पेश नज़र रहें कि अल्लाह ताला इस बच्चे में आपको बरकत दे। ये इतनी प्यारी और जामे दुआ है, इसकी तरफ तवज्जो ही नहीं है। अब ये बच्चे के लिए बरकत की दुआ कर दी, इंशाअल्लाह ये दुआ इतनी जामे है कि इसकी जान ईमान इंशाअल्लाह सब की महफूजी की ये दुआ है। बरकत जब अल्लाह डालेगा तो वो बरकत कैसी होगी? तो इसलिए वो मुबारकबाद देते हुए दुआ की नीयत करे कि मैं इसको ये दुआ दे रहा हूँ बरकत की। अल्लाह ताला हमें औलाद दे तो उस औलाद को दोनों जहाँ की आफियतों वाली बनाए, तंदुरुस्ती भी दे और उसको नेक बनाए। कि आपको अल्लाह तबारक तआला ने पोता अता किया, तो बहुत सारे इस्लामी भाई है कि मुबारकबादें देने की सोच रहे होंगे, और जो आपने अभी एक वो बताया उस हवाले से वो शायद झिझकेंगे आप मुबारक देते हुए भी।
मुबारकबाद देने में क्या हर्ज है, और खैर मुबारक बोलने में और मुस्कुरा कर इसकी रिप्लाई देने में भी क्या मुज़ायका है। बापा भी हमारे मुबल्लिग इस्लामी भाई ने, हमारे इल्म के इस्लामी भाई ने बताया आपको पोते के मुबारक के हवाले से अब हम सब मुबारकबाद देना चाहें तो उसका कोई तरीक़ेकार भी तो बयान कर दें बापा। हाँ, मतलब जिसको वाकई खुशी हुई है तो मुहर्रम शरीफ में 12 दिन का काफिला दे दे मेरे को। सुभान अल्लाह। मैं तो हुई काफिले वाला। मिठाई आपको मुबारक, मदनी काफिला मुझे मुबारक। मुझे मदनी काफिले के तोहफे, मदनी इनामात पर अमल करने के तोहफे आने दो, मुस्तकिल कुफले मदीना के तोहफे आने दो, 12 माह 25 माह वक्फे मदीना के तोहफे मुझे पेश करो। चलो दो मुबारकबाद, रुकी रुकी नहीं, तर बतर मुबारकबाद। बापा ये डेढ़ा गाजी खान वाले भी नेट पर आ गए, ये भी देंगे मुबारकबाद बापा? दुनिया भर में जितने भी दावत इस्लामी वाले और वालियां हैं जिनको खुशी हासिल हुई है उनको मुबारकबाद देना चाहिए। अमली तौर पर, जबान से दुआ के तौर पर भी दे, और अमली तौर पर कोई मदनी कामों में बढ़ोतरी लाकर, इजाफा करके, नियतें अच्छी अच्छी करके दे दे मुबारकबाद। तो 12 दिन कौन दे रहा है मुहर्रम में? बापा सरदाराबाद में भी खड़े हो रहे हैं बापा ये खड़े हुए हैं। लेकिन नियत दिल के इरादे को कहते हैं। दिल में अगर नियत है तो ही कहना, वरना फिर खड़े हो जाएंगे या उठाएंगे और दिल में यूं के जाता कौन है तो गुनाहगार होंगे। हाँ, ये सोच लेना, इसको अच्छा लगेगा उसको अच्छा लगेगा इसलिए यार चलो हाथ उठा देते, नहीं। 100% नियत दुरुस्त हो, फिर अगर नहीं जा सके किसी वजह से तो कोई बात नहीं, सवाब मिलेगा इस नियत का। लेकिन जब नियत की उस वक्त हाथ उठाया, नियत का इजहार किया तो 100% नियत दुरुस्त हो आपकी, ये जरूरी है। अरे बाग ईमा हज़रत फारूक आज़म है, चराग़े बज़ में इरफा हज़रत फारूक आज़म है, चराग़े बज़ में इरफा हज़रत फारूक आज़म है। मेरे फारूक आज़म है, मेरे फारूक आज़म है, मेरे फारूक आज़म है। प्यारे पापा जान, हम जो नफली रोज़ा रखते हैं, जैसे अगर किसी का वज़न ज़्यादा हो और वो इस नियत से रोज़ा रखे कि वज़न कम हो जाएगा। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर वाकई कोई रोज़ा रखे और सहरी इफ्तारी में वही एहतियातें करे जो कम खाने वाली, मिठास, चिकनाट, ठंडी बोतलें, मैदा, घी, तेल वगैरह से तरकीब बनाए परहेज़ी की, तो वज़न कम होगा रोज़े की बरकत से। वरना वही कि अगर जैसे रमज़ानों में लोग खाते हैं ज़्यादा तो रमज़ानों में बीमार ज़्यादा पड़ते हैं। हालांकि रोज़े के बारे में हदीस शरीफ में सुमू तसहू, रोज़ा रखो सेहतियाब हो जाओगे। पापा वज़न कैसे कम होगा? अपना हदफ बनाए, कितना खाते हैं तो ये देख लें, फिर इसको आप रिड्यूस करें कि भाई 3 रोटी खाते हैं तो अब मैं 2 खाया करूँगा। भूख लगेगी, दिल बहुत चाहेगा, हाथ रोक लें। कभी अच्छी डिश आएगी तो फिर पसर जाएगा आदमी, ये होता है, और बचना पड़ेगा। बोटी, 1 बोटी खाएं, कोशिश करके हड्डियों वाली बोटियां लें, तो उसमें बोटी कम होती है, हड्डी ज़्यादा होती है। तो थोड़ा नफ्सियाती तौर पर ये होगा कि यार मैंने 2 बोटियां खाई, वो हड्डे की वजह से वो कम होगा गोश्त उसमें। पेट का कुफले मदीना यकीन माने इतनी बरकत है कि जिसकी शुमार नहीं कर सकते। अल्हम्दुलिल्लाह। हमको आलिमों से प्यार है, हमको तार सुन्नी आलिमों से प्यार है। इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा पार है। मदनी मुज़ाकरा ऑफ एयर में शेख तरीक़त अमीर अहल सुन्नत बानी दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार क़ादरी रज़वी ज़ियाई दामत बरकातुहुमुल आलिया ने इस्लामी भाइयों को अपने मदनी फूल इनायत फरमाए। पेश हैं आपके मदनी फूल। अस्सलामु अलैकुम वालेकुम अस्सलाम। मेरा एक सवाल अर्ज़ है। पहले ये होता था कि दौर हदीस कर लेते थे, उसको एक मालूमात अच्छी होगी दीन के बारे में, कुरान मजीद पढ़ने के बारे में, और फिर कल्ब की सफाई के लिए बुजुर्गान दीन के पास जाते थे और काफ़ी अरसा वहाँ पर रहने के बाद फिर जाकर अमली मैदान में आते थे। तो आज के दौर में ये मुमकिन नहीं है, इसको कोई नेमल बदल मिल जाए तो अच्छा है। रूहानी टेबलेट मिल जाए, वो खा रूहानी टेबलेट मिल जाए, तज़किया नफ्स मिल जाए, तो वो तो पहले जहन होता था ऐसा, अब जहन ही नहीं है। अब तो दरस निज़ामी भी बराए नाम है,
جی بہت سارے اس میں مضامین خارج کر دیے اور آگے چل کر ہو سکتا ہے اور ریڈیوس ہوتا رہے گا یہ. تو اب راہ سلوک کی منزلیں یہ صحبت سے طے ہوں گی، یہ کتابوں سے نہیں طے ہوتی. تو ایسی صحبتیں اول تو کمیاب، اور پھر ان صحبتوں میں بیٹھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. خود پڑھنے والے کا ذہن اب وہ پہلے جیسا نہیں ہے. وہ تو پہلے کا دور تھا کہ حضرت سیدنا امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ خود اٹھ کر اپنے شاگردوں کے بستر کے پاس، دروازوں کے پاس تہجد کے لیے پانی کا لوٹا وغیرہ رکھتے تھے. ایک شاگرد تہجد کے لیے نہیں اٹھا تو اس کو پڑھانے سے پھر آپ نے انکار کر دیا. دیکھیں نا، محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ جب یہ دور حدیث کے طلباء کو پڑھاتے تھے اور ان احادیث سے مبارکہ کا تذکرہ نکلتا تھا جن میں سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کفار ناہنجار نے تکالیف پہنچائی، تو روتے روتے پڑھاتے تھے. کہ اب ایسے اساتذہ ہم دیکھیں گے جو رو رو کے پڑھا. اب کوئی بولتا ہے میں نظر سے تم کو پلا دوں گا، کوئی بیٹھے بیٹھے مکہ شریف میں ظہر پڑھتا ہے، کوئی بیٹھے بیٹھے بغداد میں عصر پڑھتا ہے. اب اس طرح کے بھی منزلیں طے کروانے والے معاشرے میں پائے جاتے ہیں کہ بندہ جو ہے پھر ان کے پاس جا کر بالکل گمراہی ہو جاتا ہے. اس لیے پہچان بھی بہت مشکل ہے. اس لیے میں تو اپنے اسلامی بھائیوں کو، اپنے طلباء کو ہم لوگ بس اعلیٰ حضرت پلاتے رہتے ہیں کہ بس اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت. اعلیٰ حضرت کے پیچھے رہیں گے انشاءاللہ نہیں بھٹکیں گے. بھلے نقش بندی ہے، چشتی کوئی بھی ہے، لیکن اعلیٰ حضرت کا دامن نہ چھوڑیں کہ یہ فی زمانہ ہمارا معیار اعلیٰ حضرت ہے امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمٰن. میں مدنی مذاکرے میں شریک ہوا، یہ میری سعادت کا باعث تقریب ہے. ورنہ میں ہمیشہ دعوت اسلامی کا حامی ہوں، اور میں نے تو حضرت سے بھی عرض کیا ہے کہ میں یہاں آپ کا حامی ہوں، وہاں آپ میرے حامی ہوئیے گا. میرے تمام مدنی چینل دیکھنے والے ناظرین سے درخواست ہے کہ الحمدللہ آج ائمہ اکرام، علماء اکرام کے اس مدنی مذاکرے میں شیخ طریقت امیر سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار صاحب قادری دامت برکاتہم العالیہ کی الحمدللہ زیارت اور ان کی صحبت نصیب ہوئی، پرانی یادیں تازہ ہوئیں. الحمدللہ دعوت اسلامی پوری دنیا کے اندر جس انداز سے دین اسلام کی مسلح حق کا حاصل خدمت کر رہی ہے، اس کی مثال جو ہے نہیں ملتی، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی غلبہ عطا فرمائے گا. میں آج کے اس مدنی مذاکرے کے حوالے سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آج امیر اہل سنت کی بارگاہ میں حاضری ہوئی اور یوں محسوس ہوا کہ شاید اگر زندگی میں پہلے یہ لمحات آ جاتے تو یقیناً ہماری زندگی کی کایا پلٹ جاتی. جہاں جہاں میرا یہ پیغام جا رہا ہے، اپنی مساجد میں مدنی قافلوں کے حوالے سے تشہیر کیجئے. یقین جانیے کہ اگر ہم اس مدنی مقصد کو پانے میں کامیاب ہو گئے تو انشاءاللہ ہمارا دنیا اور ہماری آخرت دونوں سنور جائیں گی. حضرت کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل ہوا اور بہت ہی فائدے حاصل ہوئے. بالخصوص جو ہمارے ذہنوں میں دعوت اسلامی کے متعلق شکوک و شبہات تھے، وہ آج الحمدللہ تمام کے تمام بالکل دور ہو گئے. زندگی میں حقیقی اور قلبی سکون جو حاصل ہوا ہے وہ آج دل کی گہرائیوں میں آج محسوس کیا، اور حضرت صاحب کا سایہ اہل سنت پر قائم اور دائم فرمائے. مبلغ دعوت اسلامی اور نگران مرکزی مجلس شورا حضرت مولانا ابو حامد حاجی محمد عمران عطاری مدہ ذلہ العالی ساؤتھ افریقہ میں مختلف مدنی کاموں میں شریک رہے. آپ کے مختلف نوعیت کے مدنی کام پیش خدمت ہیں. وہ جگہ جہاں آپ نے شاید کچھ عرصے پہلے مدنی چینل میں دیکھا ہوگا، یہ جگہ دیکھنے آئے تھے. اس جگہ پر یہ لیڈی بھی تھی اور اس سے فیضان مدینہ یہاں ہمیں بنانا تھا. الحمدللہ ہم نے یہ جگہ حاصل کر لی. مسجد بھی ہوگی، مدرسہ بھی ہوگا. ہم اپنے مدنی مراکز کے ساتھ کوشش کریں گے کہ ایسے ہال وغیرہ یا ایسے حصے بنائیں جس میں ہم کسی مدنی چینل کی نشریات کو وہاں جمع کر کے دکھا سکیں. پھر اسلامی بہنوں کی خدمات وغیرہ کا بھی سلسلہ رکھنا ہوتا ہے، تو یوں بہت اچھی پلاننگ کے ساتھ یہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اگر اس ڈربن کے فیضان مدینہ میں اپنا حصہ ملانا چاہتے ہیں تو ای میل ایڈریس آپ دیکھ رہے ہوں گے احمد اوورسیز کا. آپ چاہیں تو اس ای میل ایڈریس پر اپنا نام، پتہ وغیرہ
دے سکتے ہیں ہمارے ساتھ آپ سے رابطہ کر لیں گے. اللہ ہماری کو توفیق عطا فرمائے. غیبت کے خلاف جنگ، تحریک شیطان کے خلاف جنگ. ڈربن کے شہر میں اس وقت ہم حاضر ہیں. ڈربن ساؤتھ افریقہ کا جو شہر ہے، اور شہر کے ذمہ دار اسلامی بھائی بھی ہیں. پیٹرس میرس برگ کے کچھ اسلامی بھائی آئے ہوئے ہیں. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری امت کو کس قدر دعوت اسلامی کے مدنی کاموں کی حاجت ہے. ہمارے یہاں ایک کامن پرابلم وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم سے کام نہیں ہو رہا، اور اگر ہوتا ہے تو مستقل طور پر نہیں ہوتا، اور سب یہی سوچتے رہیں گے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہوگا، کیسے چینجز آئے گی. تو آپ بتائیے کہ پھر تو چینج آئے گی نہیں نا. جوہانسبرگ میں، ساؤتھ افریقہ میں آپ اوور کوٹ کے اندر مسجد بنا رہے ہیں، فیضان مدینہ آپ کا تعمیر ہو رہا ہے. تو مطلب ہر چیز آپ نے سوچا کہ ہمارے فیضان مدینہ ہونا چاہیے، فیضان مدینہ آپ نے ارینج کر لیا. جب آپ کوئی چیز سوچیں گے اور کسی کام کو کرنے کا ارادہ کریں گے تو پھر اس کام کے کرنے کے لیے راستے کھل جاتے ہیں. اسی طرح اگر آپ کسی کے بارے میں سوچیں کہ میں اس کو راہ راست پر لانا چاہتا ہوں، میں اس کو چینج کرنا چاہتا ہوں، تو آٹومیٹیکلی آپ کو اس کو چینج کرنے کے راستے مائنڈ میں آتے چلے جائیں گے. ہم درد کو محسوس کریں اور اپنی سراؤنڈنگ میں ہونے والی برائیوں اور بے حیائیوں کو دیکھ کر دل جلائیں کہ ہمارا کام کیا ہے، پہنچانا. وما علینا الا البلاغ، ہم پہنچانے والے بن جائیں. یہ سب سے بنیادی بات ہوتی ہے اصلاح امت کا جذبہ. امیر علیہ سنت فرماتے ہیں اصلاح امت کا جذبہ یہ رہنمائی کرتا ہے. اگر علم نہیں ہے تو ہم نیکی کی دعوت پراپر دے ہی نہیں سکیں گے. اور علم حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے وقت دینا پڑے گا. تو جب تک ہم سیکھیں گے نہیں ہمیں علم آئے گا نہیں. اور کسی چیز کو سیکھنے کے لیے ڈیفینیٹلی آپ کو ٹائم دینا پڑے گا. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں. شریف بھائی، آپ کے بھائی کو کیا ہو گیا؟ ابھی احمد بھائی نے بتایا کہ بیمار ہو گئے. اللہ تعالیٰ پیارے نبی کے صدقے میں شفا عطا فرمائے، ایمان کی سلامتی نصیب فرمائے. اللہ خیر کرے. میں نے اس لیے فون کیا تھا، بھائی کی طبیعت خوش. ہم یہاں سے کل ویلکم جائیں گے. اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو. مناجات افطار براہ راست عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی پاکستان سے مدنی چینل پر ٹیلی کاسٹ کی گئی. محرم الحرام کے بابرکت ایام میں یہ سلسلہ 1 تا 10 محرم الحرام جاری رہے گا. پائیے برکات نفلی روزوں کی اور دیکھیے مناجات افطار کی جھلکیاں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محبت میں اپنی گمایا الہی، نہ پاؤں میں اپنا خطایا الہی. صحابہ اکرام نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا ای المسلمین افضل، مسلمانوں میں افضل کون ہے؟ ارشاد فرمایا من سالم المسلمون من لسانہ و یدہ، کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے تمام مسلمان سلامت رہیں. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، زبان سے تکلیف نہ دینے کا مطلب کیا ہے؟ علماء فرماتے ہیں کہ ہم کوئی ایسا کلمہ نہ کہیں جس سے سننے والے کا دل ٹوٹے یا اس کو تکلیف پہنچے، اس کی دل آزاری ہو جائے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی زبان سے دوسروں کو تکلیف نہ دیں
تو الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی کا مدنی ماحول ایک ایسا مدنی ماحول ہے جو ہمیں زبان کا قفل مدینہ لگانے کی ترغیب دلاتا ہے، کیونکہ زبان ہی ایک ایسی چیز ہے، ایک ایسا عضو ہے جس سے سب سے زیادہ گناہ ہوتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنی زبان کے استعمال کے حوالے سے احتیاط کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری بگڑی ہوئی عادتیں نکل جائیں، ملے گناہوں کے امراض سے شفا یا رب، ملے گناہوں کے امراض سے شفا یا رب۔ مبلغ دعوت اسلامی اور رکن شورا نے نگران پاک مالکی کابینہ کے گھر جا کر ان کے والد صاحب کی عیادت فرمائی اور ان کو امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے ہاتھ سے لکھا ہوا تعویذ پیش کیا۔ نگران کابینہ کے والد صاحب کو گزشتہ دنوں ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ مرکز الاولیاء لاہور پنجاب آپ کو بھی عیادت کے مناظر دکھاتے ہیں۔ دنیا بھر میں جاؤں گا، سنتیں پھیلاؤں گا، دنیا بھر میں جاؤں گا، سنتیں پھیلاؤں گا، کہیے دنیا بھر میں جاؤں گا، سنتیں پھیلاؤں گا۔ تاثرات مولانا ولی اللہ اشرفی صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہند صدیقی کابینہ کوربہ چھتیس گڑھ ہند پیشی خدمت ہیں۔ آپ نے عالمی سطح پر ہونے والی خدمات دعوت اسلامی کو خوب سراہا اور دعاؤں سے یوں نوازا۔ دعوت اسلامی الحمدللہ تبلیغ و سنت کی غیر سیاسی عالمگیر تحریک ہے، اور دعوت اسلامی نے عملی طور پر معاشرے میں جو نمایاں کردار ادا کیا ہے وہ آفتاب و ماہتاب سے زیادہ روشن ہے۔ بہت سے ایسے نوجوان جو اسلام سے دور تھے، مسجدوں سے دور تھے، علماء کے قریب نہیں آتے تھے، الحمدللہ دعوت اسلامی کی برکت سے وہ نمازی بن گئے، مسجدوں سے قریب ہو گئے، علماء سے محبت کرنے لگے۔ دعوت اسلامی جو کام کر رہی ہے الحمدللہ اس کا اچھا اثر ہو رہا ہے۔ اور جہاں تک مدنی چینل کی بات ہے، یہ بھی اس زمانے میں انتہائی ضروری ہے۔ مدنی چینل کے توسط سے اپنی بات کو اور اسلام کی بات کو دنیا میں پہنچاتے ہیں، تو پتہ نہیں کتنے لوگ اس چینل کو سن کر کے راہ راست پر انشاءاللہ آئیں گے اور آ رہے ہیں۔ میں لوگوں سے گزارش کروں گا کہ جہاں کہیں بھی ہو دعوت اسلامی کے ساتھ جڑیں، اپنے جو زیر اثر لوگ ہیں ان کو دعوت اسلامی سے قریب کریں۔ نگران کابینہ نے نیپال گنج نیپال میں زیر تعمیر جامعۃ المدینہ کا دورہ فرمایا اور مدنی پھول ارشاد فرمائے۔ نیپال کی جامعۃ المدینہ کی جانب بڑھتے ہیں۔ یہی دن ہے بڑھاپے میں کہاں ہمت، جو کچھ کرنا ہے ابھی کر لو، ابھی نوری جواں تم ہو۔ حسینی کابینہ مالیگاؤں ہند میں مدنی تربیتی کورس کا اختتام ہوا، جس میں نگران ہند بغدادی کابینات نے اسلامی بھائیوں کو مدنی پھول ارشاد فرمائے۔ مالیگاؤں کے مناظر آپ بھی دیکھیے۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا
जहां में, ऐ दावत इस्लाम में तेरी धूम मची हो। दौरान मदनी काफिला आशिकान रसूल के मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ मदनी काम इस मदनी खबर में पेश खिदमत हैं। अमल का हो जज्बा अता या इलाही, अमल का हो जज्बा अता या इलाही, गुनाहों से मुझको बचाया इलाही, गुनाहों से मुझको बचाया इलाही, अमल का हो जज्बा अता या इलाही, अमल का हो जज्बा अता या इलाही। दे शौक़े तिलावत, दे ज़ौक़े इबादत, दे शौक़े तिलावत, दे ज़ौक़े इबादत, रहूं बावुज़ू में सदा या इलाही, रहूं बावुज़ू में सदा या इलाही। हज़रत मिस्री शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के यौम पर सुन्नतों भरे इज्तिमा का इनेकाद बाबुल मदीना कराची पाकिस्तान में किया गया। मनाजिर बाअदब अंदाज में देखने की कोशिश फरमाइए। दावत इस्लामी की क़याम सारे जहां में मच जाए धूम, सारे जहां में मच जाए धूम, इस पे फिदा हो बच्चा बच्चा। मदनी चैनल के नाजरीन, आपने आज की दावत इस्लामी की मदनी खबरें मुलाहजा फरमाई। मजीद खबरों के साथ फिर हाजिर होंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। मदनी चैनल देखते रहिए। ग़ीबत के खिलाफ जंग जारी रहेगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। मस्जिद भरो तहरीक जारी रहेगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जगह में, तुझ पे जगह में, ऐ दावत इस्लामी तेरी धूम मची हो।